قليل من الآخرين. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا وفاكهة كثيرة وفاكهة مما يتخيرون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون صدق الله العلي العظيم. سلوات تمام شہداء تمام مومن مؤمنان مرحومین خصوصاً بانیان محفل مرتضیٰ کے مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ التماع رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء سلام الله عليها بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام
فقال السلام عليك يا فاطمة، فقلت عليك السلام. قال إني أجد في بدني ضعفا، فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به، فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به، وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل، وقال السلام عليك يا أماه، فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء، فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل، وقال السلام عليك يا أماه، فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء، فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب، وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لغائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله،
أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء، فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن حبهم، إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا محية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله، العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟
فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة فقال النبي يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوات آج اکمال دین اتمام نعمت عید الاکبر سب سے پہلے امام زمان علیہ السلام کی خدمت میں تبریک عرض کرتے ہیں اس کے بعد آپ مومن مومنات کی خدمت میں عید مبارک بات پیش کرتا ہوں اور اللہ سے دعا بھی ہے خدا یا پاک پروردگارا اس بابرکت رات کا واسطہ اکمال دین کا واسطہ اتمام نعمت کا واسطہ خدایا پاک پروردگارا ہم سب کو محمد اور آل محمد کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرما ہم سب کی اور ہمارے مرحومین کی گناہن کا بر صغیرہ کو معاف فرما ہم سب کو اسلام نام محمدی کی خدمت کرنے کی ہمیں ہم سب کو توفیق عطا فرما خدایا پاک پروردگارا ہمارے آخری امام کی ظہور میں تعجیل فرما ہم سب کو ان کے اعوان انصار میں شامل فرما تمام شہداء تمام مؤمن مؤمنات مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ التماس سے رحم اللہ من قرأ الفاتحہ
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد والأئمة المعصومين عليهم السلام آپ سب کی خدمت میں عید غدیر عید اکبر عید اعظم عیدوں کی عید معصومین کی عید عرش والوں کی عید موالیان حیدر کرار کی عید آپ کو بہت بہت مبارک ہو اور ہم سب کی جانب سے زمانے کے امام کی بارگاہ میں ہدیہ تہنیت پیش کرتے ہیں مل کر بآواز بلند صلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد محفل منقبت بمناسبت عید غدیر آپ سب کو خوش آمدید ہمارے مہمانان گرامی شعراء کرام تشریف لا چکے ہیں میں ان سے گزارش کروں گا محترم محمد ارتضیٰ آسی صاحب جناب احسن زیدی صاحب جناب قیصر جعفری صاحب ان سب برادران سے ملتمس ہوں کہ وہ مسند ولا پر تشریف لے آئیں بر محمد و آل محمد بآواز بلند صلوات شاعر اہل بیت محترم احسن زیدی صاحب کے فرزند بھی یہاں پر موجود ہیں تو ہم فائدہ اٹھاتے ہوئے میں گزارش کروں گا محترم حماد رضا سے کہ آئیں اور بارگاہ امامت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں مل کر بآواز بلند صلوات کلام کے پانچ سے چھ اشعار آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں بآواز بلند تر صلوات دیکھ کیا ہوتا ہے ایک بار علی کہنے سے دیکھ کیا ہوتا ہے ایک بار علی کہنے سے دیکھ کیا ہوتا ہے ایک بار اللہ مددگار علی کہنے سے ہوگا اللہ مددگار علی کہنے سے ایسا بن جاتا ہے کردار علی کہنے سے ایسا بن جاتا ہے کردار علی کہنے سے در بنا دیتی ہے دیوار علی کہنے سے در بنا دیتی ہے دیوار علی کہنے سے شعر پیش کروں بعد مرنے کے بھی تحشر رہو گے زندہ بعد مرنے کے بھی تحشر رہو گے زندہ کہہ گئے میثم تمار علی کہنے سے کہہ گئے میثم تمار علی کہنے سے غیر مذہب بھی بلاتے ہیں مدد کی خاطر غیر مذہب بھی بلاتے ہیں مدد کی خاطر اور مسلمان کو ہے انکار علی کہنے سے اور مسلمان کو ہے انکار
علی کہنے سے میں نے بہلول سے سیکھا تھا وظیفہ احسن میں نے بہلول سے میں نے بہلول سے سیکھا تھا وظیفہ احسن خلد میں گھر ہوئے تیار علی کہنے سے خلد میں گھر ہوئے تیار علی کہنے سے باوز بلند تر صلوات صلی علی محمد و آل محمد. میں آپ مومنین سے گزارش کروں گا اگر زحمت گوارا نہ ہو تو یہ کافی ساری جگہ اس وقت خالی ہے, تھوڑا تھوڑا اور آگے آ جائیں تو اور تھوڑا سا ماحول بہتر ہو جائے گا. یقیناً آپ وہاں پر بھی بیٹھ کر بہتر سن ہی رہے ہیں اور مگر آپ خاموشی سے نہیں سننا ہے, آپ نے خاموشی کو توڑنا ہے, جشن کو جشن کی طرح منانا ہے. اور خدا کرے کہ وہ فہم کہ جو شاعر لکھتا ہے ہمیں بھی وہ عطا ہو جائے کہ اس شاعر کے اس شعر کو سمجھ کر ہم داد دے دیں. جب ادھر ادھر کا ذکر آتا ہے تو ہمارے ہاتھ اٹھے ہوئے ہوتے ہیں, مگر جو معنویت والے شعرا یہاں آ کر کچھ شاعر کچھ شعر پڑھتے ہیں تو وہ کبھی کبھار سروں سے گزر جاتے ہیں اور کبھی کبھار جو ہے نا وہ ہمارے دلوں میں گھر اس طرح کر جاتے ہیں کہ ہم اس کا نگیٹو امپیکٹ لے کر چلے جاتے ہیں. بہت سارے شعر اس وقت ایک کلپ میرے سامنے آیا, خاص طور پہ میں چاہتا تھا کہ اس کا ذکر ضرور کروں. اور باداب تھا اس میں شاعر نے نوسیری کو برا بھلا کہا ہے, اس میں اس نے امیر المومنین کی شان کی وضاحت کی ہے بادابتہ. اس شعر کو لے کر ہمارے کچھ مومنین نے بادابتہ جو ہے وہ کچھ مسائل کھڑے کر دیے کہ جو ہے ایسے لوگوں کو نہ بلایا جائے, جبکہ شاعر کے اس شعر کو میں نے شعرا سے بھی ڈسکس کیا اور یقیناً علماء کرام کی صحبت میں بیٹھتے ہیں تو ان سے اکثر و بیشتر پوچھتے رہتے ہیں معاملات. بادابتہ کہ جہاں پر امیر المومنین نے نوسیری کو مار کر یہ ثابت کیا کہ میں اللہ نہیں ہوں اور نوسیری کو اپنا دشمن قرار دیا, وہاں پر اس شعر کو لے کر جو اہل زبان نہیں ہے اگر وہ فیصلہ دینا شروع کریں گے تو بہرحال مسائل کھڑے ہو جائیں گے. بہتر یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی ایسا شعر آپ کے ذہن میں آ بھی جاتا ہے تو بہرحال میری گزارش ہوگی کہ علماء کرام سے رابطہ کریں, علماء کرام سے جا کے اس کی وضاحت طلب کریں کہ آگے یہ شعر کیا ہے. اور اس کا بہترین طریقہ ہے کہ وہ اہل زبان اگر ہوگا, ہم گجراتی میجورٹی ہماری گجراتی اسپیکنگ ہے اور بہرحال ہمارے یہاں بھی بہت پڑھے لکھے افراد ہیں, ایسی بات نہیں کہ شعر نہیں سمجھتے, مگر شعر کی گہرائی کو سمجھنے کے لیے بہرحال اگر ہم اہل علم کی طرف رجوع کر لیں تو بہت زیادہ بہتر ہو جائے گا اور مسائل بھی کم سے کم کھڑے ہوں گے. جو ویسے ہی باہر سے اتنے حملے ہم پر ہو رہے ہیں, اب اندر سے بھی اگر ہمارے معاملات اس طرح خراب ہونے لگے تو معاملات خراب ہو جائیں گے. اور بہترین وقت یہی ہے, آج غدیر کی شب ہے, یہی مواقع ہوتے ہیں کہ کوئی بھی نظریہ میرے دماغ میں ہو مگر یہ وہ مرکز ولایت ہے جہاں ہم ایک ہو جاتے ہیں, اکٹھے ہو جاتے ہیں. اور اب تو ایک جگہ جمع ہونے کے دن آ رہے ہیں, محرم آ رہے ہیں, ہم نے سب نے ایک جگہ جمع ہو جانا ہے. جس نے جو ہے وہ ایسے کر کے ماتم کرنا ہے وہ بھی راضی ہے, جو زور سے ماتم کرنے والا ہے وہ بھی اس فرش عزا پہ آئے گا, جو آنسو بہانے والا ہے وہ بھی اس فرش عزا پہ آئے گا, ہر بندہ اس فرش عزا پر آئے گا. تو بس اس غدیر کی برکتوں میں سے ایک برکت دعا ہے کہ مولا ہم سب کو ایک مرکز پر لا کر کھڑا کر دے. اور جو جس طریقے سے بس اس حد تک کہ دین کو نقصان نہ ہو, دین سے ٹکرائے نہ, شریعت سے ٹکرائے نہ, افکار جو اہل بیت علیہ السلام نے ہمیں دیے ہیں اس کے مطابق شریعت پر عمل کرتے ہوئے جیسے معصومین نے ہمیں حکم دیا ہے, ہم معصومین کو امام زمن علیہ السلام کو شہزادی کو ان کے خانوادے کو راضی کرتے رہیں. بر محمد و آل محمد باواز بلند صلوات. اور اب میں گزارش کروں گا نوجوان شاعر اہل بیت محترم محمد ارتضا آسی سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ امامت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. بر محمد و آل محمد صلوات.
باواز بلند نعرہ صلوات. غریب کے حوالے سے ایک کلام کے چند اشعار سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں. منظر محبتوں کا یہ دیکھا غدیر میں، منظر محبتوں کا یہ دیکھا غدیر میں، کعبے نے خود اٹھا لیا کعبہ غدیر میں. منظر محبتوں کا یہ دیکھا غدیر میں، کعبے نے خود اٹھا لیا کعبہ غدیر میں. اتری وہاں پہ آئے بلغ رسول پر، اتری وہاں پہ آئے بلغ رسول پر، اترا یہاں پہ شیخ کا چہرہ غدیر میں. اتری وہاں پہ آئے بلغ رسول پر، اترا یہاں پہ شیخ کا چہرہ غدیر میں. اور دیکھو جو غور سے تو یہ قرآن کی گود میں، دیکھو جو غور سے تو یہ قرآن کی گود میں، اتری ہوئی ہے نہج بلاغہ غدیر میں. دیکھو جو غور سے تو یہ قرآن کی گود میں، اتری ہوئی ہے نہج بلاغہ غدیر میں. اور دیکھیے گا شاید یہ زاویہ آپ لوگ کے لیے نیا ہو، قرآن کی آیت ہے، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فإن لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس. خدا تمہیں دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے گا. خود یعصمک کا کلمہ پروردگار عالم نے قرآن میں بھیج دیا ہے. میں پیش کر رہا ہوں، اس یعصمو کے لفظ کو سمجھا نہیں کوئی، اس یعصمو کے لفظ کو سمجھا نہیں کوئی، یعنی کیا خدا نے تبرع غدیر میں. اس یعصمو کے لفظ کو سمجھا نہیں کوئی، یعنی کیا خدا نے تبرع غدیر میں. اور دیکھیں نہیں ہے تم نے بہتر یہ اور بات، دیکھے نہیں ہے تم نے بہتر یہ اور بات، سچ یہ ہے پڑھ رہے تھے وہ کلمہ غدیر میں. دیکھے نہیں ہے تم نے بہتر یہ اور بات، سچ یہ ہے پڑھ رہے تھے وہ کلمہ غدیر میں. اور جیسے ہو شہ کے ہاتھ میں عباس کا عالم، جیسے ہو شہ کے ہاتھ میں عباس کا عالم، یوں تھے نبی کے ہاتھ پہ مولا غدیر میں. جیسے ہو شہ کے ہاتھ میں عباس کا عالم، یوں تھے نبی کے ہاتھ پہ مولا غدیر میں. اور حارث بنا جو منکر شان علی ولی، آپ لوگوں نے واقعہ سنا ہوا ہے کہ وہ شخص جس نے عذاب مانگا تھا اور پتھر آیا، پروردگار عالم کی جانب سے پیش کر رہا ہوں، بالکل عام فہم زبان میں ہوا ہے، دیکھیے گا. حارث بنا جو منکر شان علی ولی، حارث بنا جو منکر شان علی ولی، پتھر خدا نے کھینچ کے مارا غدیر میں. حارث بنا جو منکر شان علی ولی، پتھر خدا نے کھینچ کے مارا غدیر میں. اور آسی غدیر لفظ نہیں داستان ہے، آسی غدیر لفظ نہیں داستان ہے، منظر چھپا ہے کرب و بلا کا غدیر میں. آپ سماعت فرما رہے تھے شاعر اہل بیت محترم ارتضا آسی صاحب کو، اور اسی اثنا میں ہمارے ثنا خان برادران محترم ماجد سردار اور محترم فرحان سردار بھی تشریف لے آئے. میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور بارگاہ امامت میں نذرانے عقیدت پیش کریں. مل کر باوا زب الصلاوات. محمد و علی محمد صلوات، اللہم صلی علی. تمام مومن کو جشن غدیر بہت بہت مبارک ہو. غدیر کے حوالے سے چند الفاظ آپ کے سماعتوں کی نظر بر محمد و علی محمد صلوات. نبی غدیر میں ایسا
علی علی بولے علی علی بولے نبی غدیر میں ایسا علی علی بولے علی علی بولے علی علی بولے نبی کے بعد زمانہ نبی کے بعد زمانہ علی علی بولے نبی غدیر میں ایسا علی علی بولے علی علی بولے جو پوچھا کس نے سرے عرش گفتگو کی ہے جو پوچھا کس نے سرے عرش گفتگو کی ہے حسن حسین کے نانا حسن حسین کے نانا علی علی بولے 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 علی کا ذکر منافق تو کر نہیں سکتا علی کا ذکر منافق تو کر نہیں سکتا ہے بان سب کو ہی زیبا ہے بان سب کو ہی زیبا علی علی بولے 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 علی کا نعرہ لگانا کوئی کمال نہیں علی کا نعرہ لگانا کوئی کمال نہیں کمال یہ ہے نتیجہ کمال یہ ہے نتیجہ علی علی بولے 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 علی کا نعرہ لگانا کوئی کمال نہیں علی کا نعرہ لگانا کوئی کمال نہیں کمال یہ ہے نتیجہ کمال یہ ہے نتیجہ علی علی بولے علی علی بولے علی آپ کی نظر شیئر کراؤں میں شیئر دیکھیں علی علی بولے لغات عشق میں ہرگز یہ ہو نہیں سکتا لغات عشق میں ہرگز یہ ہو نہیں سکتا علی کے بغض کا گنگا علی کے بغض کا گنگا علی علی بولے علی علی بولے علی علی بولے علی علی بولے جو طالبان کے لشکر کو ختم کرنا ہے طالبان کے لشکر کو ختم کرنا ہے تو جا کے فوج سے کہنا تو جا کے فوج سے کہنا علی علی بولے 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 یہ سامعین بڑے اونچے خاندان کے یہ سامعین بڑے اونچے خاندان کے کہو محب سے کہ اونچا کہو محب سے کہ اونچا علی علی بولے علی علی بولے علی علی بولے نعرہ حیدری محمد و آل محمد صلوات مولا حسین کی شان میں چار سے پانچ اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر اور آپ سے اجازت محمد و آل محمد صلوات
کتنا حسین مجھ سے ہے رشتہ حسین کا, کتنا حسین مجھ سے ہے رشتہ حسین کا, مخلوق میں خدا کی ہوں, مخلوق میں خدا کی ہوں, بندہ حسین کا کتنا مجھے سے ہے رشتہ حسین کا, سائے سائے میں جس کے رہتے ہیں سب طیب شجر, سائے میں جس رہتے ہیں سب طیب شجر, وہ مرکز طہور ہے سجدہ حسین کا کتنا حسین سے ہے رشتہ حسین کا, جب چاہے جب چاہے جس کو چاہے یہ جو بھی عطا کرے, جب چاہے جس کو چاہے یہ جو بھی عطا کریں, اللہ ٹالتا نہیں کہنا حسین کا کتنا حسین مجھ سے ہے رشتہ حسین کا. اور یہ تاریخ کے حوالے سے شعر آپ کی سماعت کی نظر, دوبارہ اس کو قوت پرواز مل گئی, دوبارہ اس کو قوت پرواز مل گئی, فطر اس نے بس چھوا ہی تھا جھولا حسین کا کتنا حسین مجھ سے ہے حسین کا, رزق کے حیات بانٹ گیا قتل گا ہمیں, رزق کے حیات بانٹ گیا قتل گا ہمیں, ہر آتی جاتی سانس ہے صدقہ حسین کا کتنا حسین مجھے
سے ہے رشتہ حسین کا مرضی جو ان کی رب کی رضا بھی وہی سورہ مرضی جو ان کی رب کی رضا بھی وہی سورہ ہے کیا کیا حسین کا آپ سماعت فرما رہے تھے چونکہ بہرحال شہر میں اس وقت بہت سارے جشن بہت ساری امام بارگاہوں میں جشن سب منعقد ہو رہے ہیں تو بہرحال بہت زیادہ مصروفیات ہیں. آپ سماعت فرمائے تھے سردار برادران کو اور دونوں ہی انتہائی سینئر شعراء کرام ہیں. میں سوچتا ہوں میں خود پہلے چند اشعار آپ مولا کی بارگاہ میں پیش کروں, اس کے بعد ان دونوں ہستیوں کو انشاءاللہ مدعو کروں گا. مل کر بابا زیب الان سلامات محمد و آل محمد. اللهم صل و آل محمد. ایک مرتبہ مل کر بآواز بلند صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. صلی علی محمد و آل محمد. غدیر کے حوالے سے چار مصرے سماعت فرمائیں. نیا مزاج بنایا گیا غدیر کے دن, نیا مزاج بنایا گیا غدیر کے دن. غدیری جام پلایا گیا غدیر کے دن. علی کو پہلو سنایا گیا شب ہجرت, علی کو پہلو سنایا گیا شب ہجرت, پھر اس کے بعد اٹھایا گیا غدیر کے دن. سلامت رہیں آباد رہیں.
یہ چار مصرے میرے بھائی ارتضا عاصی کے لکھے ہوئے تھے، ایک چار مصرے اور میں چاہتا ہوں آپ کی خدمت پیش کروں امیر المومنین کی بارگاہ سے. یہ پہلے بھی بہرحال آپ نے سنے ہوئے، مگر جو آپ نے سنا ہوتا ہے اس پر مجھے اطمینان ہوتا ہے کہ یہاں کوئی معاملہ بھی خراب نہیں ہوگا اور بہرحال آپ کے چہرے بھی کھلتے رہیں گے، تو میں بھی اندر سے بڑا مطمئن رہتا ہوں. بل محمد وال محمد صلوات. امکان کی جنت سے سوا بول کے مانگو، امکان کی جنت سے سوا بول کے مانگو، سہنے اسد اللہ میں دل کھول کے مانگو. اور کیوں کیوں روزے حیدر پہ ہو جنت کے سوالی، کیوں کیوں روزے حیدر پہ ہو جنت کے سوالی، جنت کی طلب ہے تو وہ بہلال سے مانگو، جنت کی طلب ہے تو وہ بہلول سے مانگو. ایک اور تازہ کلام بھی ہے مگر بہرحال وہ میں یہاں نہیں پڑھوں گا، اور انشاءاللہ وہ آپ کو اگر کوئی دوسری محافل میں مجھ سے ٹکرا گیا یہاں کا سامے تو انشاءاللہ وہ ضرور وہاں پر وہ کلام بھی سنے گا. ظاہر ہے کچھ پروٹوکولز ہیں اور کہیں کہیں اجازت ہوتی ہے اس کی، کہیں کہیں نہیں ہوتی، تو بہرحال اس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے کلام کو پیش کرنا پڑتا ہے کئی مقامات پر. تو بہرحال ایسا نہیں کہ وہ نہیں پڑھا جا سکتا، پڑھا جا سکتا ہے، سمجھ میں آنے کی مصیبت ہو جاتی ہے. بہت سارے مصرے ایسے ہوتے ہیں جو بہت آسان ہوتے ہیں، سلیس ہوتے ہیں، مگر لوگوں تک نہیں پہنچتے اور بعد میں مسائل، ابھی میں جو شروع میں ذکر کر رہا تھا وہ مسائل بہرحال رہتے ہیں، جس کی وجہ سے بہتر ہے کہ وہ کلام ایسی جگہوں پر جہاں ایسا کوئی میٹر ہو جائے بعد میں پریشانی کا باعث بنے، بہتر ہے کہ غدیر کا میسیج ہی یہی ہے. مولا نے صبر کر کے بہت ساری چیزیں واضح کر دی تھی ہمارے لیے. تو بہرحال مولا ہمیں امیر المومنین کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک اور کلام سے چند اشعار سماعت فرمائیں اور بہرحال وہ آپ سب کو یاد بھی ہے انشاءاللہ، وہ آپ سب میرے ساتھ اگر مل کر پڑھیں گے تو اور بہت زیادہ لطف دوبالا ہو جائے گا انشاءاللہ. بر محمد وآل محمد صلوات. قدم قدم پہ علی کو پکارتے رہنا، قدم قدم پہ علی کو پکارتے رہنا، روا ہے کشتی ایمان اسی سہارے پہ، نہ روک سکے گی یہ ظلم و ستم کے دھارے سے، علی کے نام پہ لگ جائے گی کنارے سے، علی کے نام پہ لگ جائے گی کنارے سے، ہر ایک موج سے ساحل ابھارتے رہنا. قدم قدم پہ علی کو پکارتے. آپ لوگوں کی آواز آنی چاہیے. سلامت رہیں صادق بھائی، مولا آپ کو سلامت رکھے. یا علی
قدم قدم پہ علی کو پکارتے رہنا. اگر آپ بھی پڑھیں گے تو بہرحال اور زیادہ اس میں لطف آئے گا انشاءاللہ, محسوس ہوں گے. جو جو پڑھ سکتے ہیں وہ تو بہرحال ضرور پڑھیں, اور جوانان سے تو میں بالکل جو ہے برداشت نہیں کروں گا خاموشی. علماء کرام بیٹھے ہیں, آپ طلاب ہیں, آپ لوگوں کو بھی امیر المومنین کی ولایت سمجھ نہیں آ رہی, کیا مشکل ہو گئی. آپ تو بولیں زور زور سے بولیں, آج تو آپ لوگ ہی بتائیں گے ہمیں آگے آ کے ممبر پہ کہ کیا کرنا ہے امیر المومنین کے بارے میں. آپ نے تو زور سے بولنا ہے, آپ لوگوں سے بالکل توقع نہیں کہ خاموش رہیں. قدم قدم پہ علی کو پکارتے رہنا, قدم قدم پہ علی کو. یہ نقش وہ ہے جو ابھرا تھا باب خیبر پہ, یہ نقش زینت شب تھا نبی کے بستر پر. یہ نقش نقش ہوا جبرائیل کے پر پر, یہ نقش نقش ہوا جبرائیل کے پر پر. ہمارا دین ہے اس کو ابھارتا رہنا. قدم پہ علی کو پکار. اور تھوڑی سی آپ کی اگر صدا بلند ہو جائے تو بہت مزہ آئے گا. آپ خود بھی اچھا سن کے تو بہرحال, سننا بھی عبادت پڑھنا بھی عبادت, تو کیوں نہ جو ہے وہ پڑھ کر بھی جو ہے عبادت کا ثواب لیا جائے. قدم قدم پہ علی کو سلامت رہیں. قدم قدم پہ علی کو. کبھی جو مار کے حق کی بات آئے گی, نگاہ و فکر ان اوراق پر بھی جائے گی. حنین و حنین و بدر و احد کربلا بتائے گی, حنین و بدر و احد کربلا بتائے گی. لکھا ہے کس کے مقدر میں ہاتھ رہنا. سلامت رہیں, آباد رہیں. قدم قدم بتائیں سوچ کے وہ حفظ جن کو قرآن ہے. اب تو ایسا کلام پڑھ رہا ہوں جو اساتذہ کے کلام ہے, اس میں تو کسی قسم کا کوئی شک نہیں, یہاں تو کوئی ڈر نہیں, حدیث بھی موجود ہے. بہرحال گھبرائیں نہیں, اچھے انداز سے سنیں. بتائیں سوچ کے وہ حفظ جن کو قرآن ہے, کہ جو علی کو نہ مانے وہ کب مسلمان ہے. مجاہد اپنا تو نہ دے علی پہ ایمان ہے, مجاہد اپنا تو نہ دے علی پہ ایمان ہے. اسی سہارے پہ ہستی گزارتے رہنا. قدم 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 پہ علی کو. خدا گواہ ہے ذکر علی عبادت ہے, عمل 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 یہ نیک ہے سب سے بڑی سعادت ہے. علی کے نام پہ موت آئے تو شہادت ہے, علی کے نام پہ موت آئے تو شہادت ہے. لگا کے وقت بھی ان کو پکارتے رہنا. قدم قدم پہ علی کو. اور بس آخر میں دو سے تین اشعار, جو کلام ہمارے بڑا مشہور ہوا اور بہت زیادہ پذیرائی ملی, وہ بھی ایسے ہی کلام ہیں جو آپ مل کر انشاءاللہ میرے ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ. اور اس کے بعد شعراء کرام ناظم محفل کے لیے بڑے سخت مرائل ہو جاتے ہیں کبھی کبھار,
کہ کبھی کبھار وقت سے پہلے محفل ختم نہ ہو جائے کہیں, تو اسے بھی جو ہے وہ کبھی کبھار بیلنس کرنا پڑتا ہے. ایسا ہوتا کم ہے مگر بہرحال کبھی کبھار ایسا بھی قریب قریب آ جاتا ہے, تو بہرحال آدمی کو تھوڑا سا مینج کرنا پڑتا ہے. تو بہرحال وہ اس مینجمنٹ میں ہی چلیں, دو تین اشعار اور سماعت فرما لیں. بر محمد والے محمد صلوات. پڑھیے لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, پڑھیے لا الہ سبحان اللہ, لا پڑھیے لا الہ الہ الا اللہ, جہاں حسین وہاں لا الہ, لا. دیکھیں لا الہ الا اللہ بہت سونے پڑا ہے, اور ابھی میں مصرع میں بیان کرنے والا ہوں کہ کون کون کس کس انداز سے کہاں کہاں کیسے کیسے عالم میں پڑھ رہا تھا. اور اگر موالیہ نے حیدر کرار ولایت امیر المؤمنین کے ساتھ لا الہ الا اللہ پڑھیں تو اس کی معراج ہی اور ہے. بس اس کو درک کرنے کی کوشش کیجیے گا. پڑھیے لا الہ الا اللہ, اللہ علی کی تیغ سے تاریخ پوچھئے سب کی, علی کی تیغ سے تاریخ پوچھئے سب کی, پڑھا تھا کس نے کہاں لا الہ الا اللہ, پڑھیے لا الا اللہ, اذان میں علی اکبر نے لا الہ پڑھا, اذان میں علی اکبر نے لا الہ پڑھا, تو آج تک ہے جوان لا الہ لا لا الہ, پڑھیے لا حسین زیدہ ہے جب تک زمانہ باقی ہے, حسین زیدہ ہے جب تک زمانہ باقی ہے, ارے کہاں یزید کہاں لا الہ
قضا کے بعد پھر مجھے نئی حیات مل گئی، فشار سے عذاب سے مجھے نجات مل گئی۔ سوال جب کیا گیا، سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا رہنما، تو میں نے کہہ دیا حسین ہے، یا حسین ہے۔ پڑھیے لا الہ، پڑھیے لا الہ، جسے نصیب نہیں ہو بے اہل بیت رسول، اسے نصیب کہاں لا اللہ لا، غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو، اجل ملبوس کو مت کفن نام دو، میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو، جس کی تھی آرزو وہ گھڑی آ گئی، جب خدا کو پکارا علی، جب علی آ گئے زندگی آ گئی۔ پڑھیے لا الہ، الجل جو کہتے ہیں آ گئے تو کیا ہوگا، کیا ہے اپنی تیاری، پیش ہم کریں گے کیا، سبت جعفر اپنا تو کل یہی ہے سرمایہ، ہم دونا تو سوز و سلام اور منقبت نوحہ، ہم یہی سنائیں گے، ہم یہی سنائیں گے، جب امام آئیں گے حال ہم سنائیں گے، جب امام آئیں گے۔ اور چلیے غدیر کا محور چل رہا ہے تو اس میں ایک بندہ آپ کو اور سنا دیتا ہوں۔ شک ہے جن کو اللہ کی عدل اور عدالت پر، منصب نبوت پر، سیدہ کی عصمت پر، مرتضیٰ سے احمد کی متصل نیابت پر، جن کو شک ہے بارا پر، باروے کی غیبت پر، سب ہی مار کھائیں گے، سب ہی مار کھائیں گے، جب امام آئیں گے۔ پڑھیے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، صلوات علی محمد و آل محمد۔
پر محمد والے محمد صلوات. بار دیگر صلوات. حضرت مطلب حسین بھائی نے آپ کو لا الہ الا اللہ پڑھوا دیا, اب میں محمد رسول اللہ علی ولی اللہ کی طرف لے کے آتا ہوں. پر محمد والے محمد صلوات. دو شعر پیش کر رہا ہوں غدیر کے حوالے سے. ہم اس پہ اعتبار بھلا کیا کریں کہ جو, ہم اس پہ اعتبار بھلا کیا کریں کہ جو بخن لقا غدیر میں کہہ کر مکر گیا, بخن لقا غدیر میں کہہ کر مکر گیا, اور حیدر کو دست احمد مرسل پہ دیکھ کر, حیدر کو دست احمد مرسل پہ دیکھ کر دشمن علی کا موت سے پہلے ہی مر گیا, دشمن علی کا موت سے پہلے ہی مر گیا. دو شعر اور پیش کر رہا ہوں غدیر کے حوالے سے کہ ہم سے بھی سنیے آپ ہوا کیا غدیر میں, ہم سے بھی سنیے آپ ہوا کیا غدیر میں, بھئی نقلی نے دیکھا اصلی خلیفہ غدیر میں, نقلی نے دیکھا اصلی خلیفہ غدیر میں. اور تین خطرناک روحانی بیماریاں ہیں وہ پیش کر رہا ہوں کہ کفر و نفاق و شرک پریشان ہو گئے, کفر و نفاق و شرک پریشان ہو گئے, بھئی تینوں کا ہو رہا تھا صفایا غدیر میں, تینوں کا ہو رہا تھا صفایا غدیر میں. کفر و نفاق و شرک پریشان ہو گئے, تینوں کا ہو رہا تھا صفایا غدیر میں. یہ چار بند پیش کر رہا ہوں غدیر کے حوالے سے, پیش کر رہا ہوں چار بند. کہ عید کی شب ہے بیاں ہوگی ثنائے حیدر, بن گیا ممبر پالان برائے حیدر, اور کون آ سکتا ہے ممبر پہ سوائے حیدر, اور دست احمد پہ عجب شان سے آئے حیدر, کس بلندی پہ ولی ابن ولی آتے ہیں, تاج پوشی کے لیے مولا علی آتے ہیں. اور رشک صد گلشن جنت ہے بیابان غدیر, عرش اعظم سے بھی اونچا ہوا میدان غدیر, آج تو ساقی کوثر ہے دل و جان غدیر, اور ابو طالب کا پسر بن گیا سلطان غدیر, اور لے کے پیغام یہ خالق کا فرشتہ اترا, ابو طالب تیرے احسان کا بدلہ اترا, ابو طالب تیرے احسان کا بدلہ اترا, اور حکم خالق ہے یہ پیغام سنایا جائے, کون مولا ہے زمانے کو بتایا جائے, آج عمران کا کل قرض چکایا جائے, اور جلنے والوں کو ذرا اور جلایا جائے, جلنے والوں کو ذرا اور جلایا جائے. اے نبی کار رسالت نہ ادھورا کرنا, ذو العشیرہ کا جو وعدہ ہے وہ پورا کرنا. یہ آخری بند پیش کر رہا ہوں. یہ علی وہ ہے نہیں جس کے فضائل کا شمار, ایک روٹی کے عوض جس نے دی اونٹوں کی قطار, ناز جس پر ہے شجاعت کو یہ ایسا کرار, عرش سے جس کے لیے اتری عہد میں تلوار, تیغ زن سے نہ کسی صاحب فن سے پوچھو, تیغ زن سے نہ کسی صاحب فن سے پوچھو, کاٹ تلوار کی مرغب کے بدن سے پوچھو. چار پیش مولا حسین کے حوالے سے چار میں سے پیش کر رہا ہوں. کہ رکھتا ہے جو بھی بغض
मोहम्मद की आल से, रखता है जो भी बुग्स मोहम्मद की आल से, जन्नत तो वो निकाल दे ख्वाबो ख्याल से, जन्नत तो वो निकाल दे ख्वाबो ख्याल से। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चलें एक शेर मुझे याद है, मैं वो सुना देता हूँ। और बहरहाल आज की शब में हमने मांगना है, तो उस हवाले से ये शेर पूरा का पूरा दुआया शेर भी है। और बहरहाल ये मौला हुसैन की शब विलादत कैसर भाई ने ये कलाम IRC इमाम बारगाह में पेश किया था और बहुत लोगों ने उसे सराहा था, पसंद किया था। उसी का एक शेर के रखता है, जो भी बुग्ज़ मोहम्मद की आल से, जन्नत तो वो निकाल दे ख्वाबो ख्याल से। आज मांगने की शब मौलिया हैदर करार के लिए आमिर मोमिन के घर में आज एक जश्न का समय है, जो भी मांगेंगे मिलेगा है क्या, सुन लें। रोज़ी पिसर हयात लहत की कुशादगी, रोज़ी पिसर हयात लहत की कुशादगी, भाई जो चाहो आज मांग लो जहरा के लाल से। मैं गुजारिश करूँगा इंतहाई अदब से शायर अहले बैत मोहतरम अहसन जैदी साहब से, क्या बारगाह इमामत में नजराना अकीदत पेश करें। आपसे गुजारिश है मिलकर बाबा से बुलंद सलावत। तमाम विलाइयों को ईदों की ईद मुबारक। आपके तवसुस से इमाम असर अलैहिस्सलाम को ईद की मुबारकबाद पेश करते हैं। एक ईद जैसी सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम। चार मिसरे पेश कर रहा हूँ। लहू जिसकी रगों में ताहिरो अथर नहीं होता, लहू जिसकी रगों में ताहिरो अथर नहीं होता, गवारा उस बशर को नारे हैदर नहीं होता, गवारा उस बशर को नारे नारे हैदर का ताल्लुक ही लहू से है, शजरे से है। गवारा उस बशर को नारे हैदर नहीं होता, अगर तकिया किया होता दरे आले मोहम्मद पर, अगर तकिया किया होता दरे आले मोहम्मद पर, तो फिर वायस तेरे कांधों पे ये बिस्तर नहीं होता। चार मिसरे और मौलाए कायनात के हवाले से पेश कर रहा हूँ कि नारे हैदरी लगाते हैं, नारे हैदरी लगाते हैं हम तो अपना नसब बताते हैं, हम तो अपना नसब बताते हैं, या अली यूं लबों पे रहता है, या अली यूं लबों पे रहता है, भाई जिसका खाते हैं उसका गाते हैं। आपके आपके मिजाज पे एक चार मिसरे और पेश कर देता हूँ। मैंने सनाए दिलबरे इमरान के लिए, मैंने सनाए दिलबरे इमरान के लिए अल्फाज जिब्राइल से कुरान के लिए, अल्फाज जिब्राइल से कुरान के लिए, खोले जुबान अली वो तेरी शान के लिए, खोले जुबान अली वो तेरी शान के लिए, मुमकिन नहीं ये मौलवी रमज़ान के लिए, मुमकिन नहीं ये मौलवी। दुरूद पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। मुमकिन नहीं वो मौलवी रमज़ान के लिए, अनजान बन के बोला वो काफर है कौन कौन, अनजान बन के बोला वो
काफर है कौन कौन, दो तीन नाम मैंने भी फिर जान के लिए, दो तीन नाम मैंने भी फिर जान के लिए। एक दुरूद पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद सलाम पर। गदीर के हवाले से पेश कर रहा हूँ कि फकत निफाज नहीं था गदीर से पहले, फकत निफाज नहीं था गदीर से पहले, अली वगरना थे मौला गदीर से पहले, अली वगरना थे मौला गदीर से पहले, पढ़ी जो आयाए अकमल तो दीनकुम तो खुला, पढ़ी जो आयाए अकमल तो दीनकुम तो खुला, अधूरा दीने नबी था गदीर से पहले, अधूरा दीने नबी था गदीर से पहले, और खुला नहीं था बज़ाहिर किसी भी मोमिन पर, खुला नहीं था बज़ाहिर किसी भी मोमिन पर, खुला नहीं था बज़ाहिर किसी भी मोमिन पर, मुनाफिकीन का शजरा गदीर से पहले, मुनाफिकीन का शजरा गदीर से पहले, अगर थे इतने बहादुर नबी के होते हुए, अगर थे इतने बहादुर नबी के होते हुए, सजाते बज़्म सकीफा गदीर से पहले, सजाते बज़्म सकीफा गदीर से पहले, वही तो हाल किया है खुदा ने हारिस का, वही तो हाल किया है खुदा ने हारिस का, जो अबरहा का किया था गदीर से पहले, जो अबरहा का किया था गदीर से पहले, और दिलों में बुग़्ज़े अली और लबों पे बख़्शिन है, दिलों में बुग़्ज़े अली और लबों पे बख़्शिन है, न देखा ऐसा तमाशा गदीर से पहले, न देखा न देखा ऐसा तमाशा गदीर से पहले, और नबी से बाद में इजहार इश्क फरमाना, नबी से बाद में इजहार इश्क फरमाना, अकीदा जोड़ लो अपना गदीर से पहले, अकीदा जोड़ लो अपना गदीर से पहले, और तवाफ़े खाने काबा का शौक़ है जिसको, तवाफ़े खाने काबा का शौक़ है जिसको, दुरुस्त कर ले वो क़िबला गदीर से पहले, दुरुस्त कर ले, वो हसनैन की बात याद आ गई कि अशार जो हैं वो ज़रा पहुँचने में मुश्किल हो जाती बाज़ औक़ात, तो मैं माज़रत ख़्वाह हूँ जिन हज़रात तक मेरे अशार नहीं पहुँच सकते, लेकिन बहरहाल कोशिश कर रहा हूँ कि आसान अल्फाज में बात करूँ। तवाफ़े खाने काबा का शौक़ है जिसको, दुरुस्त कर ले वो क़िबला गदीर से पहले, अजब नहीं कि वो अहसन नसीब हो जाए, अजब नहीं कि वो अहसन नसीब हो जाए, निफाक कर ले जो तौबा गदीर से पहले, निफाक कर ले जो तौबा गदीर से पहले। दुरूद पढ़ दीजिए बाज़ मोहम्मद वाले मोहम्मद सलाम। एक चार मिसरों का हुक्म है, वो ऐसा हुआ कि उसका एक शेर, बस वो हुक्म है चार मिसरों का कि वो हुआ ऐसा कि एक बस एक ऐसा शेर हो गया उसमें कि वो पूरी दुनिया में वायरल हुआ, हर जगह मीडिया पे और टेलीविज़न पे आप लोगों ने सुना होगा यकीनन। हसनैन की फरमाइश है, खैमे वारिस से कुरान जलाया जिसने, खैमे वारिस से कुरान जलाया जिसने, आज वो हाफिज़े कुरान बना फिरता है, आज वो हाफिज़े कुरान बना फिरता है, जाने
कब कौन मुझे मार दे काफिर कहकर, जाने कब कौन मुझे मार दे काफिर कहकर, शहर का शहर मुसलमान बना फिरता है, शहर का शहर मुसलमान बना फिरता है। दुरूद पढ़ दीजिए बाबा से बुलंद मोहम्मद वाले मोहम्मद। हम अपनी इस बज़्म में हुज्जत इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना ग़ुलाम रज़ा रूहानी साहब को खुश आमदीद कहते हैं, और मैं मौलाना साहब से मुल्तमिस हूँ कि आएँ और बारगाह अमीर अल मोमिनीन में नज़र आने अकीदत पेश फरमाएं। बर मोहम्मद व आल मोहम्मद बावाज़े बुलंद सल्लल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिविलायति अमीरुल मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु वस्सलाम व औलादहुल मासूमीन। अलैहिम आलाफुत तहियतु वस्सना थुम्मा सलातु वस्सलाम व तहियतु वल इकराम अला अशरफ़ अलम्बिया एवल मुरसलीन हबीब इलाहिल आलमीन सैयदना व नबीना अबिल कासिम मुहम्मद। वगला अहले बैतिही तय्यिबीन अत्ताहिरीन अलमासूमीन अलमुंतजबीन ला सिय्यमा अला बक़ियतिल्लाह फिल अर्ज़ीन व हुज्जतिही अलल आलमीन واللعن الدائم على اعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصب بحقوقهم اجمعين بيوم ظلمهم وغصبهم وعداوتهم الى يوم الدين اما بعد فقد قال الله الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا। एक सलावत पढ़ते मोहम्मद व आले मोहम्मद। अज़ीज़ ग्रामी, बहुत ही बड़ी रात और अहले बैत अथार के मानने वालों के लिए इससे बड़ी कोई ईद, ईद गदीर से बढ़कर कोई ईद है ही नहीं। और ये जुमला मेरा जुमला नहीं है बल्कि अइमा ताहिरीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जुमला है कि शियों के लिए, अहले बैत अथार के मानने वालों के लिए साल में इससे बढ़कर कोई ईद नहीं है। और एक बड़ा अच्छा जुमला गर्दिश कर रहा है किसी आलिम दीन का, और सबसे बिल्कुल सही जुमला कि जब रमज़ान के रोज़ों की इबादत अपने ख़त्म तो पहुँचती है तो जो है वो फ़ित्र की ईद आती है, जब कुर्बानियाँ अपने कमाल पर पहुँचती हैं तो ईद उज़ुहा आती है, लेकिन जब दीन अपने कमाल पर पहुँचते हैं तो गदीर की ईद आती है। तो जाहिर सी बात है कि बहुत ही मुख्तसर, इसलिए कि जो असल महफिल थी वो हो चुकी है और मुझे पता है कि अब ये प्रोग्राम अपने अख्तितामी मंजिलों में है। और अगरचे हसनैन भाई जो अनाउंस करके गए, वो ये करके गए कि आप जो है वो स्पीच करेंगे, लेकिन एक्चुअली मुझे सिर्फ दुआया कलमात के लिए बुलाया गया है, तो मैक्सिमम 5-10 मिनट से ज़्यादा मुझे आप लोगों का वक्त नहीं लेना। हमारे एक बुजुर्गवार जो है वो आलमे दीन गुजरे हैं और उनका नाम बहुत कम लोगों ने सुना है, मेरे ख्याल में शायद मैंने ही तस्करा किया होगा यहाँ पर एक आध मरतबा पहले भी, आज फिर उसको रिपीट कर रहा हूँ अगर पहले कर चुका हूँ तो। वह हैं आगा सैयद अब्दुल अज़ीज़ तबातबाई। वो मास्टरपीस गुज़रे हैं लाइब्रेरी साइंस के, और स्पेशली जो मख्तूतात हैं मैन्युस्क्रिप्ट्स उनमें उन जैसा दुनिया में जो है वो उनका सानी नहीं था। ही वाज सो एक्सपर्ट इन हिज फील्ड कि वो किताब को हाथ में लेकर कह देते थे कि ये 700 साल पुरानी किताब है कि 800 साल पुरानी किताब है। इन्हें उन्हें पता था कि ये वाला कागज़ जो है वो कौन सी सदी में चलता था, और ये वाला कागज़ कौन सी सदी में चलता था, और ये वाली रोशनाई कौन सी सदी में चलती थी, और ये वाला खत कौन सी सदी में इस्तेमाल होता था। ही वाज एक्सपर्ट टू दैट लेवल। उन्होंने जब अपनी हज़ारों लाखों की तादाद में खत्ती नुस्खों को देखा, उनकी निगाहों से गुजरे और उस पर उन्होंने जो है वो जब रिसर्च की, तो उन्होंने अपनी रिसर्च एक गदीर के हवाले से भी ख़ास रिसर्च कर डाली उन्होंने बातों बातों में। और वो रिसर्च ये की कि उन्होंने सिर्फ उन मख्तूतात को जमा किया, उन मैन्युस्क्रिप्ट्स को जमा किया, उन खत्ती नुस्खों के बारे में तारुफ, समझे आधे आधे सफ़े का, कि भाई ये वो कलमी नुस्खे हैं जो अब तक प्रिंट नहीं हुए लेकिन हिस्ट्री में गदीर के उनवान से लिखे गए।
پہلی صدی میں، دوسری صدی میں، تیسری صدی میں، چوتھی صدی میں، پانچویں صدی میں، جو آج دنیا کے کتاب خانوں میں تو محفوظ ہیں، وہ بھی پرانے ہیں خطی نسخوں والے، لیکن اس کا کوئی بھی پرنٹ ورژن، پرنٹڈ ورژن جو کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے. تو اٹ واز ہز ریسرچ کہ انہوں نے صرف وہ ایک کتاب چھپوا دی جس میں ان کتابوں کے نام لکھے ہوئے ہیں. تو عوام الناس کے وہ کام کی کسی حساب سے نہیں، وہ کتاب وہ کام ہی ان لوگوں کی ہے جو باقاعدہ طور پر اس ٹاپک پہ ریسرچ کرنا چاہتے ہیں. تو انہیں بیٹھے بیٹھے مل جائے گا کہ دنیا کے کس کس کتاب خانے میں کون کون سی کتابیں غدیر عنوان پہ موجود ہیں. وہ بھی کتاب بن کے 100-150 صفحے کی، بلکہ شاید اس سے زیادہ صفحوں کی کتاب بن گئی، اور وہ بہت ہی قیمتی، اسے کہتے ہیں نا کہ ایک ریسرچ ہے کہ جس پر واقعا اگر ایک اچھا ریسرچ اسکالر ریسرچ کرے تو اس کی اچھی خاصی قیمت بنتی ہے. یعنی یورپ اگر کرواتا تو میرے حساب سے کم 5-10 لاکھ ڈالر تو ملتے اس کتاب لکھنے والے کو، ڈیفینیٹلی جو میرے پاس انفارمیشن ہے. انہوں نے اس کتاب کے پریفیس میں ایک جملہ لکھا، جب اداریہ کہتے، سوری اس کو دیباچہ کہتے ہیں یا جو ڈیڈیکیشن جو بھی ہوتا ہے اس میں لکھتے ہیں شروع میں، تو پریفیس کے اندر انہوں نے ایک جملہ لکھا، اسی جملے کو مجھے وضاحت کرنا ہے، اور ایک دو جملے پھر وضاحت اور بات ختم ہو جائے گی. انہوں نے جملہ لکھا، رواۃ الغدیر کثیرون للغایہ قلیلون للغایہ. اس جملے سے وہ اسٹارٹ کرتے ہیں، عربی زبان کا جملہ ہے، رواۃ الغدیر کثیرون للغایہ قلیلون للغایہ، یعنی غدیر کے راوی بہت زیادہ ہیں. پہلا جملہ، غدیر کے راوی بہت کم ہیں. دوسرا جملہ، پہلے لکھتے ہیں غدیر کے راوی بہت زیادہ ہیں، روایت غدیر کے، پھر دوسرا جملہ اسی وقت لکھتے ہیں کہ روایت غدیر کے راوی بہت کم ہیں. پھر وہ کہتے ہیں کہ پڑھنے والے کو یقیناً تعجب ہوا ہوگا کہ ان میں سے آخر کون سا جملہ صحیح ہے، اگر زیادہ ہیں تو کم کیسے ہیں، وہ بھی للغایہ بہت کم ہیں، اور اگر بہت کم ہیں تو بہت زیادہ کیسے ہیں. تو کہتے ہیں میں اپنے پڑھنے والے کو، اپنے قاری کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ جب میں کہتا ہوں کہ غدیر کے راوی بہت زیادہ ہیں، یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب تم دنیا کی جتنی بھی احادیث ہیں، پیغمبر اکرم کی جتنی بھی احادیث ہیں، جب ان احادیث کی روایت کرنے والوں کی کاؤنٹنگ دیکھو گے تو جتنے راوی غدیر کی روایت کے ملے اتنے کسی روایت کے نہیں ملے. لہٰذا میں کہہ سکتا ہوں بلا مقابلہ، بلا مبالغہ، کہ غدیر کے راوی بہت زیادہ ہیں، جتنے راوی اس روایت کے ہیں اتنے کسی اور روایت کے نہیں ہیں. لیکن جب میں کہہ رہا ہوں کہ بہت کم ہیں تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں بہت کم ہیں کہ جس روایت کو 1 لاکھ سے زیادہ افراد نے سنا ہو اور ان میں سے صرف 500 مومن نکلے اس حدیث کو روایت کرنے والے، قلیلون للغایہ. یہ بہت علمی بات ہے، جن کو سمجھ میں آئی سمجھ میں آئی، ایک بڑا صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. تو ایزان بات یہ ہے کہ اہل بیت یا اتھار کے ماننے والوں کے لیے جو کل کی عید ہے اس سے بڑھ کر کوئی عید نہیں ہے. اہل بیت یا اتھار نے صدیوں سے اپنے ماننے والوں کو کچھ خاص طریقے بتائے اس عید کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے. اہل بیت کس طرح سے چاہتے ہیں اس عید کو ہم منائیں؟ سب سے پہلی چیز جو اہل بیت نے ہم کو بتائی، کہا دیکھو اس عید کو منانے کا ایک انتہائی اہم طریقہ یہ ہے کہ روزہ رکھو. اب دیکھیں کلچرز ہیں دنیا میں، ایک کلچر ہے جو عاشور کے دن روزہ رکھ کر اس عاشور کے دن کو مناتا ہے. اہل بیت کا ماننے والا عاشور کے دن روزہ رکھنا حرام نہیں، ہم سب جانتے ہیں، یعنی اگر کسی کے ذہن میں خیال ہے کہ حرام ہے تو نہیں، حرام نہیں ہے، بلکہ عیدیں جتنی بھی ہیں صرف انہی میں روزہ رکھنا حرام ہے. ایک عید الفطر روزہ رکھنا حرام ہے، ایک عید غدیر روزہ رکھنا حرام ہے. تو اگر عید میں روزہ رکھنا حرام ہے تو پھر غدیر میں بھی حرام ہونا چاہیے تھا، اسے بڑھ کر تو کوئی عید نہیں ہے. امام نے کہا نہیں، بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ عاشور پہ انہوں نے روزہ رکھا، اہل بیت کا ماننے والا غدیر کے 18 کو روزہ رکھ کر بتائے گا کہ میں حسین کا ماننے والا ہوں. اور پھر امام نے فرمایا کہ دیکھو یہ روزہ ایسا روزہ ہے، اس ایک دن کا روزہ رکھو، بعض اوقات 70 سال کے روزوں کے برابر ثواب بتایا گیا. 70 ایئرز اگر انسان روزے یہ عالم میں گزار دے تو کتنے ثواب کا حقدار قرار پائے گا. معصوم فرماتے ہیں اس ایک دن روزہ رکھے 70 سال کے روزوں سے زیادہ ثواب اس کو ایک دن میں ملے گا. مولا کائنات کی زیارت ہے جس کا نام ہے زیارت امین اللہ، ایک مختصر سے زیارت ہے تقریباً 1.5-2 صفحوں کی. خاص طور پر مولا کائنات کو سلام کرنا ہے جس کا جملہ ہی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا امین اللہ فی ارضہ و حجتہ ولا عبادہ. اور پھر اس کے بعد اگلا جملہ ہے السلام علیک یا امیر المؤمنین. ہمارے چوتھے امام حضرت امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دور میں، کہ جب ابھی تک مولا کائنات کی قبر مطہر کا نشان اپنوں کے علاوہ، بلکہ اہل بیت کے علاوہ کسی کو نہیں معلوم تھا،
اس لیے کہ بہت بعد میں اگر مولایا کائنات کا نشان قبر ملا، اس وقت چوتھے امام نے مولایا کائنات کی قبر مقدس پر آ کر ایک خاص آداب کے ساتھ ایک زیارت پڑھی تھی جس کا نام ہے زیارت امین اللہ، بیکاز دا فرسٹ سینٹینس از السلام علیکم یا امین اللہ فی ارض. آج یعنی کل کا دن، یہ عید غدیر کا دن، پیغمبر اکرم نے غدیر کے میدان میں جو فضائل ہیں وہ تو ہیں، یعنی وہ کتنے فضائل پڑھیں گے، یعنی فضائل آپ خود جانتے ہیں واقعاً غدیر کے حوالے سے اتنے کہ اگر ہم پڑھنے بیٹھے ہیں سننے بیٹھے تو رات گزر جائے لیکن ذکر غدیر ختم نہ ہو، اور اللہ نہ کرے کبھی ختم ہو، اللہ کرے کہ ہم فضائل سنتے رہیں. لیکن آپ نے مسلسل فضائل سنے، تو میں کچھ جو ہے وہ حاشیے میں جا کر کچھ باتیں آپ کو بتا رہا ہوں. ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. پیغمبر اکرم نے غدیر کے میدان میں جہاں اور بہت سارے اہتمام کیے ہیں، وہاں ایک بطور خاص اہتمام یہ فرمایا کہ ہر شخص آئے علی کے ہاتھ پر بیعت کرے. مولائے کائنات ابھی انہوں نے پڑھ کے گئے کہ مولائے کائنات پہلے بھی جو ہے وہ صاحب منصب ولایت تھے، غدیر کے میدان میں امیر المؤمنین کو مولا بنایا نہیں گیا، غدیر کے میدان میں مولا کی ولایت کا اعلان کیا گیا. مسلسل بتاتے رہتے. پہلا اعلان جو ہوا تھا نا جب دعوت ذوالعشیرہ ہوئی تھی، اس وقت کہا تھا کون ہے جو آئے مجھ پر ایمان لائے اور میرا میری طرف سے جانشین قرار پائے، میرا وصی قرار پائے، تو مولا کائنات پہلے سے. بٹ عزیزان گرامی، ایک کام جو پیغمبر نے فرمایا وہ فرمایا کہ آؤ علی کے ہاتھ پر بیعت کرو، امیر المؤمنین کہہ کر بیعت کرو. یہ لفظ امیر المؤمنین اس طرح سے مخصوص ہے مولا کائنات سے، ہمارا عقیدے کے اعتبار سے امیر المؤمنین مؤمنین کا امیر، یہ پیغمبر کا لقب بھی ہو سکتا ہے کوئی حرج نہیں، مولا کائنات کا لقب تو ہے ہی ہم سب جانتے ہیں، مولا حسین مصطفیٰ کا لقب بھی ہو سکتا ہے، مولا حسین کا لقب بھی ہو سکتا ہے، مولا امام باقر کا، امام صادق کا، امام محمد زین العابدین، سب کا لقب ہو سکتا ہے امیر المومنین. لیکن چھٹے امام کی خدمت میں اگر پوچھا گیا مولا میں سلام کروں آپ کو السلام علیکم یا امیر المومنین کہہ کر، فرمایا بات تمہاری صحیح ہے لیکن یاد رکھنا امیر المومنین کا لفظ علی کے سوا کسی کے لیے استعمال مت کرنا. اور ایک مقام پر مولا کائنات کی ولایت، جس مقام میں عظمۂ ولایت پر مولا کائنات کی ولایت ہے، مولا ارشاد فرماتے لا یقاسبنا اہل البیت احد من ہذہ الامہ، یاد رکھنا جس مقام پر اہل بیت اطہار کی ولایت ہے، جس مقام پر ائمہ طاہرین کی ولایت ہے، جو مقام میں عظمۂ ائمہ طاہرین کو ملا ہوا ہے، لا یقاسبنا اہل البیت احد من ہذہ الامہ، پوری امت مسلمہ میں ایک انسان ایسا پیدا نہیں ہوا کہ جس کے لیول کو ائمہ کے لیول کے ساتھ مقابلہ بھی کیا جا سکے، یعنی مقابلہ کرنا ہی توہین ہے. ایک انسان بھی ایسا نہیں، بڑے سے بڑا انسان آ جائے، بڑے سے بڑا مفکر آ جائے، بڑے سے بڑا مفتی آ جائے، بڑے سے بڑا عالم آ جائے، بڑے سے بڑا انسان آ جائے، اہل بیت اطہار کی ولایت مولا کائنات کی ولایت سے کسی کی ولایت قابل مقایسہ ہے ہی نہیں. میں آپ کو سمجھانے کے لیے چھوٹی سی ایگزامپل دے دوں بات تاکہ ختم ہو جائے، بہت آسانی سے ختم ہو جائے. یعنی مثال کے طور پر اگر فرض کر لیں جناب علی کہ ایک آپ کے پاس پانی کا ڈراپ ہے، اس کی حیثیت، اب اس پانی کے ایک قطرے کے سامنے اگر مثال کے طور پر ایک ارب بلینز ہیں، ٹریلینز ہیں ڈراپس آ جائیں، تو اس بلینز کے سامنے اس قطرے کی حیثیت کیا ہے؟ ورچولی انلمیٹڈ ہے نا وہ بلین اس ایک کے سامنے، لیکن بلین کے سامنے بلینز شدی پاور بلینز آ جائے تو وہ بلین اگرچہ اس قطرے کے سامنے بہت ہے، لیکن اس بلین شدی پاور بلینز کے سامنے اس بلین کی حیثیت بھی قطرے سے زیادہ نہیں ہے. اب جو میسج میں دے رہا ہوں، جن کو سمجھ میں آ رہا ہے جو میں ورڈ استعمال کر رہا ہوں، ان کو اس وقت بیان کرنے کا وقت نہیں میرے پاس. آسان الفاظ میں یوں سمجھ لیجئے جناب علی کہ مثال کے طور پر اگر آپ کے پاس پانی کا ایک قطرہ ہے اور آپ کے پاس مثال کے طور پر آپ ایک ایسی بلڈنگ میں رہتے ہیں، ایک ایسے فلیٹس میں رہتے ہیں مثلا جس میں مثلا 100 منزلیں، تو 100 منزلوں کے لیے جو پانی اسٹور کیا گیا ہوگا وہ کتنا اسٹور کیا گیا ہوگا، کتنے بڑے بڑے ٹینکس ہوں گے پانی کے جو مثال کے طور پر 100 منزلہ عمارت کو پانی فراہم کرتے ہوں گے، ہزاروں فلیٹس ہیں جس کے اندر کتنے بڑے پانی کے اسٹوریج ہوں گے، اس کے سامنے ایک قطرے کے سامنے اس سامنے ایک قطرے کی حیثیت کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن وہ جو پانی کا اسٹوریج ہے 100 منزلہ عمارت کے لیے، اس اسٹوریج کی حیثیت سمندر کے سامنے کیا ہے؟ ہمارے اعتبار سے عالم مرجے اس کا مقام وہی مقام ہے جو پانی کے قطرے کے سامنے اس اسٹوریج کا ہے، ہم مرجے کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، ہماری اوقات کچھ بھی نہیں مرجے کے سامنے، ہم پانی کے قطرے کے برابر بھی نہیں ہیں. لیکن جب مرجے کا اور مولا کا مقابلہ ہوتا ہے تو مرجے خود یہ کہے گا کہ مولا کے سامنے میری حیثیت قطرے سے زیادہ نہیں.
یہ ہے امیر المومنین کی ولایت. اور آپ دیکھیں جو جملہ بھی پڑھ کے گئے شاعر, کتنا زبردست جملہ تھا کہ جب اکمل تو پڑھا تو سمجھ میں آیا کہ دین آج تک نامکمل تھا. یعنی کیا نماز واجب نہیں ہوئی تھی؟ نامکمل تھا. کیا روزہ واجب نہیں ہوا تھا؟ نامکمل تھا. کیا حج نہیں کیا تھا؟ نامکمل تھا. کیا زکوٰۃ نہیں دی گئی تھی؟ نامکمل تھا. کیا جہاد نہیں ہوا تھا؟ نامکمل تھا. کیا امر بالمعروف نہی عن المنکر نہیں ہوتا تھا؟ نامکمل تھا. کہا سب کچھ آ جائے دین نامکمل رہے گا جب تک علی ابن ابی طالب کی ولایت نہیں آئے گی. اور حافظ قرآن اور محافظ قرآن کی بات ہوتی ہے, لیکن بہرحال میں کہتا ہوں کہ شیعوں کو پورا کا پورا قرآن حفظ نہ بھی ہو تو کم از کم مولا امیر جو وہ آیت خاص, ویسے تو پورا قرآن اہل بیت کا قصیدہ ہے اور اہل بیت کے ماننے والوں کو حافظ قرآن ہونا چاہیے, لیکن اگر نہیں بھی ہیں تو کم از کم ولایت کی آیت یاد ہونی چاہیے. الیوم اکملت لکم دینکم کی آیت یاد ہونی چاہیے. ہم دو سال سے اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں, اس مرتبہ مجھے شوکت بھائی نے بتایا کہ بچے تیار ہوئے, تو اگین آج بھی اناؤنسمنٹ ہے, گفٹ دیا جائے گا ہر اس بچے کو جو 15 سال سے کم کا ہو اور اس کو آیہ اکمال دین یاد ہو, الیوم اکملت لکم دینکم والی آیت. جو بچہ بھی, ٹائم بہت کم ہے, جلدی جلدی, اگر زیادہ ہوں گے تو پھر ہم آفس کی طرف ریفر کر دیں گے, لیکن اگر 4-5 بچے ہوئے تو ہم یہیں بھی سن لیں گے. جس کو بھی یاد ہوگی آیت اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, میں نے بھی شروع میں پڑھی, 15 سال سے کم عمر کے جتنے بچے یہاں پر آئیں ایک گفٹ حاصل کریں گے ہماری طرف سے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. آئیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. الیوم اکملت علیکم لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم اسلام دینا. احسن, صلوات پڑھیں, صلوات پڑھیں جی. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم ونعمتي اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم ونعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج میں نے دین کو کامل کر دیا, نعمتیں بھی تمام کر دی اور صرف اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند فرمایا. الیوم اتملت لتم دینتم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الیوم اتملت لتم دینتم واتممت علیتم نعمتی ورضیتم لتم اسلام دینا. اور بچہ کسی کو اور یاد ہے؟ نہیں, ٹھیک ہے. اذان ان بچوں نے جنہوں نے یہ آیت یاد کی تھی, ان کے لیے ایک صلوات پڑھتے ہیں ان کو حوصلہ افزائی کے لیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اور اگر جو میں کہہ رہا ہوں اس پر اگر آپ جو ہے وہ میرے ساتھ یس کہنے کو تیار ہیں تو پھر ایک بابا زبان آواز صلوات پڑھیے گا, لیکن پہلے میری بات سن لیں کہ اگر, ویسے تو آپ یہ نہیں کرنے والے مجھے یقین ہے اگلے سال, لیکن فرض کرنے اگر اگلے سال بھی اناؤنسمنٹ ہو کہ بھائی جتنے بچوں کو یاد ہے اور ان سب کو گفٹ ملے گا, تو پھر جتنے بچے یہاں پر ان سب کو یاد ہونی چاہیے. یعنی ہم ایز اے پیرنٹس, جتنے بھی یہاں پر پیرنٹس بیٹھے ہیں, ذمہ داری لیں کہ مولا کائنات کی ولایت کے لیے ایک سال ہے ہمارے پاس, اب ایک آیت یاد کروانے کے لیے, تو اس سال میں ہم کم از کم اتنا ضرور کریں گے مولا کے ساتھ کہ کم از کم اپنے بچے کو یہ آیت یاد کروا دیں گے. اگر اتنا بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ہاں ذمہ داری بنتی ہے, بڑی بڑی باتیں تو بہت ہیں کرنے کے لیے, لیکن اگر سمجھتے ہیں کہ اتنا ذمہ داری بنتی ہے
اور آپ یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہاں اپنے بچوں کو عید یاد کروائیں گے, تو پھر جو وعدہ کرا ایک مرتبہ صلوات پڑھتے محمد وال محمد پر, صلی علی محمد وال محمد. واقعا حق بنتا ہے. آپ دیکھیں آیت کتنی خوبصورت آیت ہے, الیوم اکملت لکم دینکم, آج کے دن میں نے دین کو مکمل کیا. یعنی اس کا مطلب یہ کہ اب تک جو ہے وہ دین تھا وہ نامکمل تھا. واتممت علیکم نعمتی, اور میں نے اپنی نعمتوں کو تمام کیا. یعنی سب کچھ آنے کے باوجود نعمتیں نامکمل تھیں. پروردگار یہ جانتا ہے کہ جو سب سے بڑی نعمت ہے کائنات میں وہ اہل بیت اطہار کی اور مولا کائنات کی ولایت کی نعمت ہے. لہذا شیعہ کبھی بھی نہ کہے کہ جناب علی میرے پاس کچھ نہیں ہے, اتنی بڑی نعمت ہمارے پاس موجود ہے جو کائنات میں کسی کو پروردگار نے نہیں دی, صرف مولا کے ماننے والوں کو دیے. وَرَضِیتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, پروردگار کہہ رہا ہے میں اب راضی ہوا, یعنی ولایت سے پہلے تک کا جتنا بھی دین تھا, احد لڑی جا چکی, خیبر لڑی جا چکی, خندق لڑی جا چکی, سب کچھ ہو چکا, حج ہو چکے, نماز روزے عبادتیں سب ہو چکے, پروردگار کہتا ہے اب تک راضی نہیں تھا. رضیت لکم الاسلام دینا, خدا جس دین پر راضی ہے وہ اس دین پر راضی ہے جس میں وہ سب کچھ ہو. میں نہیں کر رہا ہوں نماز نہ ہو, روزہ نہ ہو, میں خدا نہ خواستہ اس کی انسلٹ نہیں کر رہا ہوں, نماز ہو, نماز کے بغیر نامکمل ہے, روزہ ہو, روزے کے بغیر نامکمل ہے, حج ہو, حج کے بغیر نامکمل ہے, سب کچھ ہو, لیکن پروردگار کہہ رہا ہے میں راضی اس وقت ہوں گا جب سب سے ٹاپ پر مولا کائنات کی ولایت نظر آ رہی ہو. پالنے والے تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ. میرے معبود ہم سب کو آج کا جو جملہ بھی ہے آئمہ طاہرین کا, کہ یہ جملہ کہہ کر ایک دوسرے کو مبارکباد دو, الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المومنین. پالنے والے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تُو نے ہمیں ان لوگوں میں سے قرار دیا جو امیر المومنین کی ولایت سے تمسک رکھتے ہیں. عربی زبان کا جملہ ہے الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. پالنے والے ہم شکر ادا کرتے ہیں. پالنے والے جو تمسک کا حق ہے اس کی ہم شاید حق تو ادا نہیں کر سکتے, لیکن جو سچائی کے ساتھ کوشش ہو سکتی ہے وہ کوشش عد کرنے کی ہم سب کو توفیق عنایت فرما. ایک جملہ مجھے یاد آ گیا, عید کا دن ہے تو ایک تحفے کے طور پر لے کر جائیں, کہ دیکھیں مومنین کے مزاج میں جو نا بعض اوقات تھوڑا سا گڑبڑ اونچ نظر آتی ہے, تو ایک جملہ بتانے کے لیے کافی ہے. وہ ایک جملہ بتانے کے لیے کافی ہے کہ ہمیں کہاں ضرورت ہے اصلاح کرنے کی. جہاں جنت کی بات آتی ہے تو ہم بڑے مزے سے کہتے ہیں جہاں علی وہاں ہم, جب جنت کی بات آتی ہے تو بڑے مزے سے کہتے ہیں جہاں علی وہاں ہم, جہاں مصلی اور عمل کی بات آتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہاں علی کہاں ہم. تو کچھ تو ہے جس کی اصلاح کی ضرورت ہے. تو پالنے والے جو حق ادا کیا جا سکتا ہے, جو اس کی کوشش کی جا سکتی ہے, وہ کوشش کرنے والوں میں ہم سب کا نام شامل فرما. پالنے والے آج کی اس بابرکت رات اور بابرکت عید کے صدقے میں جو بہترین ہدیہ تحفہ انعام نعمت ولایت کی نعمت سے تیرے میں نوازا, لیکن آج تحفے کے طور پر جو ملنے والا ہے, انعام کے طور پر جو ملنے والا ہے, کائنات کے جس انسان کو جو بہترین تحفہ مل سکتا ہے, اس حصے کو حاصل کرنے والوں میں ہم سب کا نام شامل فرما. معبود جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے میں, محمد و آل محمد کے صدقے میں, آج کی اس رات کے صدقے میں ان کو شفایاب فرما. ہم سب کے رزق حلال و طیب میں کثرت و برکت و وسعت عنایت فرما. جو بے اولاد ہیں بالخصوص جو مورد نظر ہیں, جن کے لیے دعا کی درخواست ہے, صاحب اولاد صالحہ فرما. معبود ہم میں سے اگر کوئی مقروض ہے بالخصوص جو مورد نظر ہیں, کہ قرضوں کو غیب سے ادا فرما. قید و بند کی صحبتوں میں جو گرفتار ہیں, محمد و آل محمد کے صدقے میں جلد از جلد رہائی عنایت فرما. معبود دنیا میں جہاں جہاں اہل بیت اطہار کے چاہنے ماننے والے موجود ہیں, سب کی جان و مال, عزت اور آبرو کی حفاظت فرما. ایام اذان نزدیک ہیں, دنیا بھر میں گوشہ و کنار میں فرش عذاب بچھنے والا ہے, عزادار مراسم عزاداری انجام دیں گے. پالنے والے کائنات کے ہر عزادار کی, ہر فرش عزا کی حفاظت فرما. بالخصوص وطن عزیز میں بہترین انداز سے عزاداری کے فروغ میں اپنا کردار ادا کرنے کی ہم کو توفیق عنایت فرما. تمام عزاداروں کو پرامن سکون کے ساتھ مولا حسین کی عزاداری کرنے کی توفیق عنایت فرما. وطن عزیز کو ہر طرح کے داخلی خارجی دشمنوں سے محفوظ فرما. قلب مقدس سے امام زمانہ کو ہم سے راضی و خوشنود فرما. ہمارے ان گناہ گار آنکھوں کو مولا کے دیدار سے منور فرما. اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما. معبود در حقیقت زمانے کے امام کا وجود مقدس تسلسل غدیر ہے, تسلسل ولایت غدیر ہے. پالنے والے اس اتممت علیکم نعمتی کی جو آخری تفسیر ہے, جو حتمی تفسیر ہے, اس کو اذن ظہور عنایت فرما. ہم سب کے مولا کے ظہور میں تعجیل فرما. اعزان گرامی, دعاؤں کی قبولیت کے لیے اور ابھی زیارت امین اللہ پڑھی جائے گی, اپنے مقام پر کھڑے ہو جائے گا. اٹھتے اٹھتے تین مرتبہ بابا وز بلند سلوات پڑھ دیں, محمد و آل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا امين الله في ارضه وحجته ولا عباده السلام عليك يا امير المؤمنين اشهد انك جاهدت في الله حق جهاده وعملت بكتابه واتبعت سنن نبيه صلى الله عليه واله حتى دعاك الله الى جواره فقبضك اليه باختياره والزم اعداءك الحجه مع مالك من الحجج البالغه على جميع خلقه اللهم فاجعل نفسي مطمئنه بقدرك راضيه بقضائك مولعه بذكرك ودعائك محبه لصفه اوليائك محبوبه في ارضك وسمائك صابره على نزول بلائك شاكره لفواضل نعمائك ذاكره لسوابغ الائك مشتاقه الى فرحه لقائك متزمده التقوى ليوم جزائك مستنه بسنن اوليائك مفارقة لأخلاق أعدائك مشغولة عن الدنيا بحمدك وثنائك اللهم إن قلوب المخبتين إليك والها وسبل الراغبين إليك شارعة وأعلام القاصدين إليك واضحة وأفئدة العارفين منك فاضعة وأصوات الداعين إليك صاعدة وأبواب الإجابة لهم مفتحة ودعوة من ناجاك مستجابة وتوبة من أناب إليك مخبولة وعبرة من بكى من خوفك مرحومة ولغاثة لمن استغاث بك موجودة ولعانة لمن استعان بك مبذولة وعداتك لعبادك منجزة وزلل من استقالك مقالة وأعمال العاملين لديك محفوظة وأرزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلة وعوائد المزيد إليهم واسفلة وذنوب المستغفرين مغفورة وهوائج خلقك عندك مغفية وجوائز السائلين عندك موفرة وعوائد المزيد متواترة وموائد المستطعمين معدة اللهم فاستجب دعائي واقبل ثنائي واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين إنك ولي نعمائي ومنتهى منايا وغاية رجائي في منقلبي ومثواي أنت إلهي وسيدي ومولاي اغفر لأوليائنا وكف عنا وعدانا واشغلهم عن أذانا وأذهر كلمة الحق واجعلها العليا وأذهب كلمة الباطل واجعلها السفلى إنك على كل شيء قدير السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا رحمة للعالمين السلام عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين السلام عليك يا أبا محمد يا حسن بن علي السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وناخت برحلك السلام عليك وعلى أخيك بالفضل العباس ابن أمير المؤمنين وعلى أختك زينب وأم كلثوم وعلى بنتك سكينة وعلى أبنائك المعصومين علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق وموسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي الجواد وعلي بن محمد الهادي النقي والحسن بن علي الزكي العسكري السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا إمام الإنس والجان الأمان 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 من فتن الزمان ومن زوال الإيمان ومن شر الشيطان سيدي عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته.